بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا صدق الله العظيم اللهم, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے انتہائی قابل احترام بايو کل کے درس میں آپ کی خدمت میں جا رہا تھا کہ ہمارے آقا و مولا امام الانبیاء سیدنا و مولانا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک ارشاد ہے کہ جبریل امین لیلت القدر کو فرشتوں کی جماعت کے ساتھ آسمان سے نیچے اترتے ہیں اور جب یہ جماعت صبحوں کے وقت واپس جا رہی ہوتی ہے تو جبریل امین سے پوچھتے ہیں کہ اللہ نے احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ایمان والوں کی حاجتوں اور ضرورتوں کے بارے میں کیا فیصلہ فرمایا ہے تو جبریل کہتے ہیں اللہ نے سب کی بخشش فرما دی ہے لیکن چار قسم کے بعد نصیب لوگ ایسے ہیں کہ ان کو شب لیلت القدر کی برکتوں سے بھی کچھ حصہ مل سکا نہیں اور وہ اس برکت والی رات میں بھی محروم رہے ہیں ان کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوا ان کی بخشش کا فیصلہ دیکھو تو یہ اہم ترین چیز ہے کہ اگر ایسی برکت والی رات میں بھی انسان کو کچھ حاصل نہ ہو بخشش نہ ہو تو یقیناً اس سے بڑی بدنصیبی والی بات کوئی نہیں وہ چار قسم کے لوگ آپ کی خدمت میں عرض کر دیے جاتے ہیں اس نیت سے سنیے کہ اللہ اپنی رحمت سے ہمیں بھی اور پوری امت مسلمہ کو بھی ان گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور اگر مبتلا ہیں تو اللہ توبہ کی جلد از جلد توبہ کی توفیق عطا فرما دیں تو پہلے نمبر پر آپ نے فرمایا مدمن الخمر شراب کا عادی دوسرے نمبر پر والدین کا نافرمان اور تیسرے نمبر پر رشتہ داروں سے تعلقات توڑنے والا اور چوتھے نمبر پر کسی کا کینہ اور نفرت دل میں رکھنے والا یہ چار قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ لیلت القدر کی برکتوں سے بھی ان کو کچھ بھی حصہ ملتا نہیں تو کال آپ کی خدمت میں شراب کے عادی سے متعلق شراب خور سے متعلق کچھ گفتگو کی گئی تھی آج دوسری بات ہے دوسرا گناہ ہے والدین کی نافرمانی کرنا اس سے متعلق کچھ گفتگو کرتے ہیں اللہ اپنے رحمت سے ان باتوں کی سمجھ فرمائے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بڑا حق کس کا ہے والدین کا یہی وجہ ہے کہ قرآن پاک کی بہت ساری آیات ہیں کہ جن میں اللہ اپنی عبادت کے ساتھ اپنی عبادت کے بعد فوراً والدین کی فرما برداری کا تذکرہ کرتے مثلاً جو میں نے ابھی آیت پڑھی ہے وہ بلا تشرکو بھی شیعہ یہ صورت نساء ہے پارا نمبر پانچ آیت نمبر چھتیس اس میں بھی یہی ہے اللہ فرماتے ہیں اللہ کی عبادت کرو اور کسی کو اس کے ساتھ شریک نہ کرو و احسانا احسانہ اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو اسی طرح پندر میں پارے کی میں ہے بقضا رَبُّكَ کا اللہ إِلَّا اللہ وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا تیرے رب نے حکم دیا ہے کہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو تو اس میں اللہ نے اپنی عبادت کے فوراں بعد والدین کا کے ساتھ اس نے سلوک کا تذکرہ کیا ہے اس سے پتہ چلا کہ اللہ کی نظر میں اس کی عبادت کے بعد سب سے بڑا حق کس کا ہے والدین کا ہے اور ان کو نظر انداز کرنے کی اور ان کے ساتھ بد سلوکی کرنے کی ایک لمحے کے لیے بھی اجازت نہیں ہے کل میں نے عرض کیا تھا کہ یہ بھی قرآن پاک میں موجود ہے کہ والدین اگر مشرق ہیں اور تمہیں بھی شرک کی تعلیم دیتے ہیں حکم دیتے ہیں تو ان کی بات مان کے شرک کرنے کی اجازت تو نہیں لیکن پھر بھی ان کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی اجازت بھی نہیں تو والدین اگر اللہ کے سب سے بڑے دشمن ہیں مشرق ہیں تو پھر بھی اللہ ان کو یہ حق دیتا ہے کہ تمہیں اولاد ہونے کے ناتے ان کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی گنجائش نہیں ہے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الوالد اوسط ابواب الجنہ والد جنت کا درمیانہ دروازہ ہے مین گیٹ والد جنت کا مین گیٹ ہے تمہاری مرضی ہے اس کی حفاظت کرو یا اس کو ضائع کر دو پھر آپ نے فرمایا الجنت تحت قدام الامہات کہ جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے مشہور واقعہ ہے احادیث میں بھی ہے آپ نے سنا بھی ہوگا کہ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ ہو یہ وہ شخصیت ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے اور رہتے کہاں تھے بھائی کیوں بھائی یمن میں کہاں رہتے تھے یمن اور آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب کا بارڈر یمن کے ساتھ لگتا ہے اور اس دور میں تو بارڈر بھی نہیں تھے یعنی یہ وہاں سے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آنا چاہتے تو ان کے لیے کوئی مسئلہ نہ اتنا فاصلہ تھا کہ بلکہ پیدل بھی آیا جا سکتا تھا لیکن انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں موجود ہوتے ہوئے ایمان بھی لائے لیکن آپ کی زیارت نہیں کی وجہ کیا تھی حدیث پاک میں ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پیغام بھیجا کہ آقا میری والدہ بوڑھی ہیں اور ان کی دیکھ بھال کرنے والا میرے علاوہ کوئی نہیں تو مجھے اجازت ہے کہ میں آپ کی زیارت کے لیے آ جاؤں آپ نے شاید فرمایا بھائی آپ نے تم نے میری زیارت کے لیے نہیں آنا بلکہ والدہ کی خدمت کرو بلکہ کیا کرو والدہ کی اب توجہ فرمانا یہ تھے صحیح عاشق کون تھے بھائی ہمارے جیسا عاشق ہوتا تو ہمارے دماغ پہ جو چیز چڑھ جاتی ہے ہم کر جاتے ہیں بعد میں دیکھی جائے گی جو ہو حقیقی عشق یہ ہے کہ اتباع کریں کیا ہے بھئی حقیقی عشق کیا ہے بات مانی جائے حقیقی عشق وہاں ہوتا ہے جہاں اطاعت ہوتی ٹھیک ہے دیکھیں آسان سی بات ہے ایک بندہ کہتا ہے یہ مجھے اپنے ابو ابے سے بڑی محبت ہے لیکن اس کی کوئی بات میں نہیں مانتا کیوں بھئی یہ محبت کی نشانی ہے بالکل ایسی محبت ہمیں رسول اللہ سے ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ رسول محبت بڑی ہے عشق میں مرے جاتے ہیں حتیٰ کہ غلامی رسول میں موت بھی لیکن غلامی رسول میں نماز پڑھنا قبول کیوں بھائی پتہ ہے نا کہ موت کا وقت تو آنا نہیں زبانی جمع خرچی کرنا نا ہم نے ہم زبانی جمع خرچ کے عادی ہیں حقیقت بہت کم ہمارے ہاں پائی جاتی ہے تو غلامی رسول میں موت قبول ہے لیکن غلامی رسول میں نماز جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو غلط قرۃ عینی فی نہیں میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے میری آنکھوں کی ٹھنڈک وہ مماز ہمیں غلامی رسول میں وہ قبول بولو یار مماز آسان ہے نا کام نماز پڑھنا آسان ہے مشکل ہے اور مسلمان کہہ رہے ہیں ایک نمازی ہے مجھے آج ہی بات یاد آئی ایک بندہ نمازی ہے دو تین نمازیں پڑھتا ہے تو مجھے ایک دن کہنے لگا غالباً عصر کی نماز میں کہ عصر کی نماز کے بارے میں بخار شریف میں حدیث ہے کہ پڑھ لو تب بھی ٹھیک ہے نہ پڑھو تب بھی یہ مسلمان کہہ رہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں بین الراض وبین القفری ترک سلا آدمی اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز کون سی ہے نماز, نماز کا چھوڑ دینا یہ انسان کو کفر سے ملا دیتا ہے انتر کا سلاطم و تعمب النفقت جس نے جان بوجھ کر ایک نماز بھی چھوڑ دی وہ کافر ہو گیا تو کون ہے بھائی میں نے پرسوں امام الاولیاء پیران پیر حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی نور اللہ عمر کا فتویٰ بیان کیا تھا آج انشاءاللہ شاء آپ کو اس کی تصویر بھیجیں گے گنیات الطالبین ان کی کتاب ہے اس کا اردو ترجمہ ہے تو ان کے وہ صفات کی آپ کو تصویر بھیجیں گے خود چیک کریں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم کیسے دھوکے میں مبتلا ہیں ہم اللہ کی بات کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتے ہیں اولیاء اکرام کی بات کرتے ہیں لیکن بات مانتے کسی کی بھی یاد رکھیے گا زبانی جمع خرج سے آج تک کسی کو کچھ حاصل نہیں ہوا باتیں کرنے سے کسی کو کچھ حاصل بلکہ جو باتیں کرنے کا عادی ہو نا سمجھدار لوگ اس سے بچتے ہیں کہ یہ تو نیرہ بھائی یہ اس کے بعد باتیں ہی باتیں اور کچھ بھی تو سمجھدار لوگ ایسے لوگوں سے کنی کتراتے ہیں ان کے قریب سے بھی تو یاد رکھیے گا جب باتیں دنیا میں فائدہ نہیں دیتی زبانی جمع خرچ کا کوئی فائدہ ہوتا ہے کیوں بھائی تو اسی طرح آخرت میں بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا اصل کیا ہے بھائی عمل عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی عمل اصل ہے تو میں عرض کر رہا تھا کہ ہمارے ہاں عشق کیا ہوتا ہے جو دماغ کو چڑھ گئی وہ کر لیا اور لیبل لگا دیا اوپر عشق کا اسے عشق نہیں کہتے عشق یہ ہے کہ جو محبوب کہے وہ کرو اور جس سے منع کر دے اس سے جس سے حضرت جیسے حضرت ہو ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب رہے آج دیکھیے آج ہمیں آج کا کیا گزرا مسلمان بھی اس کی خواہش ہوتی ہے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہو جائے تو وہاں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود تھے اور کتنا فاصلہ تھا اتنا فاصلہ تھا کہ اگر بندہ گھوڑے پہ جاتا تو ایک دن میں زیارت کر کے واپس یعنی صبح جاتا تو شام کو واپس آ سکتا تھا زیارت کر کے لیکن کیا وہ نہیں آئے نا کیوں بھی؟ نہیں آئے کیوں نہیں آئے کہ جب انہوں نے روک دیا تو پھر جانے کی ضرورت جب انہوں نے منع کر دیا نہیں آنا تو پھر جانا سو مسئلے ہوتے ہیں بھائی ایک دن کے لیے تو بندہ بوڑھی کی خدمت کے لیے کسی اور کو بھی کہہ دیتا نا بھائی ان کا خیال رکھنا میں ہو کے آ گیا لیکن جب انہوں نے منع کر دیا تو پھر قدم اٹھایا اصل یہی ہے بھائی اصل یہی ہے میرے بھائیوں میرے دوستوں میرے بزرگوں یہ زندگی ایک دفعہ ملی ہے دوبارہ نہیں ملے گی اس لیے کسی دھوکے میں مبتلا نہیں ہونا ہم ہوائی فائرنگ کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں ایسا نہیں ہے نماز رسول اللہ کو معاف نہیں تھی مجھے اور آپ کو معاف ہو سکتی اسلام کا کوئی حکم ایسا نہیں ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ریلیف دیا گیا ہو کہ آپ نے یہ نہیں کر... آپ کو اجازت کریں یا نہ کریں جب ان کو اجازت نہیں ہے تو مجھے اور آپ کو سہولت مل سکتی جو بندہ یہ کہتا ہے نماز پڑھنے کی ضرورت اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں جو بندہ اسلام کے اللہ کے احکامات کو نظر انداز کرنے کا کی تعلیم دیتا ہے اور بڑی معذرت کے ساتھ عرض کرتا ہوں اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں وہ بد نصیب خود بھی جہنم میں جانے کا فیصلہ کر چکا ہے اور اپنے پیچھے چلنے والوں کو بھی جہنم میں لے جانے کا فیصلہ کر چکا ہے اس کے علاوہ کچھ بھی حاصل ہونے والا تو ویسے کرنی رضی اللہ ते ते تعالیٰ عنہ ساری زندگی زندہ رہے لیکن زیارت کے لیے نہیں ائے ایک دفعہ غالباً یہ مسلم شریف میں حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے فرما رہے ہیں فرمایا ہے عمر یمن کے قبیلہ کرن سے تعلق رکھنے والا ایک آدمی ہے جس کا نام ہے اویس کیا نام ہے بھی اگر تمہاری زندگی میں اس سے ملاقات ہو جائے تو اس سے دعا کروانا اس لیے کہ جب وہ اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ اس کے ہاتھوں کو واپس خالی ہاتھ موڑتے ٹھیک اس کو کہہ رہے ہیں ابھی فاروق اعظم رضی اللہ کہ حضرت سے کرنی رضی اللہ عنہ جیسے لوگوں سے پوری زمین بھر جائے فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا مقابلہ صحابیت بذات خود ایسا اعزاز ہے کہ ساری کائنات کی ولایتوں کو صحابی کے قدموں پر قربان کیا جا سکتا ساری کائنات میں حضرت عالم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے اولیاء پیدا ہوئے ہیں یا ہوں گے سارے ساری زندگی سیدے میں پڑھ کے گزار دیں جس ہستی نے ایک سیکنڈ کے لیے ایمان کی حالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہے پھر اسی حالت میں دنیا سے چلے گئے ہیں ساری کائنات کے اولیاء ساری زندگی سعیدے میں پڑے رہے ہیں تو اس کا مقابلہ سکتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عویس سے کرنی رضی اللہ علیہ وسلم کو اعزاز دیا کہ فاروق اعظم رضی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اگر تمہاری اویس سے ملاقات ہو جائے تو اس سے دعا کروانا کہ اس کی دعا کا اللہ اتنا خیال کرتے ہیں کہ وہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ خالی موڑ دے نہیں کیونکہ یہ والدہ کی خدمت کرنے والے تھے کون تھے بھئی والدہ کی آج کا مسلمان کیسا ہے کہ اس کے والدین اسے بدعائیں دے رہے ہیں ان کی ماں گولیاں اٹھا اٹھا کے ان کو بد دعائیں دے رہی ہیں پھر بھی اسے شکوہ ہے پھر بھی اسے شکوہ ہے کہ میرے ساتھ جو ہو رہا ہے ایسا ہونا نہیں چاہیے جس کے پیچھے والدین کی بد دعا ہو اس کو بربادی اور تباہی میں کوئی شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر گناہ کی معافی مل سکتی ہے لیکن والدین کی نافرمانی ایسا گناہ ہے کہ آخرت میں تو جو ہوگا ہوگا دنیا میں بھی جب تک اللہ اس بندے کو سزا نہیں دے گا اس وقت تک اس کو بہت علامہ جلال الدین سیوتی رحمۃ اللہ علیہ دسویں صدی ہجری کے سب سے بڑے عالم تھے انہوں نے اپنی کتاب میں ایک واقعہ لکھا ہے فرمایا ایک آدمی عوام بن حوشب اس کا نام تھا وہ ایک علاقے میں گیا اس نے دیکھا کہ وہاں محلے میں آبادی میں ایک قبر ہے اثر کی نماز کے بعد وہ قبر پھٹی اچانک اس میں سے ایک مردہ نکلا جس کا سر گدے جیسا تھا اور دڑ انسانوں جیسا تھا اس نے تین دفعہ گدے کی طرح آواز نکالی اور نکالنے کے بعد دوبارہ قبر میں چلا گیا وہ آدمی لوگوں سے پوچھنے لگا کہ ایسا منظر تو میں نے کبھی نہیں دیکھا یہ کیا معاملہ ہے انہوں نے کہا یہ آدمی جس کی یہ قبر ہے یہ شراب پیا کرتا تھا اور اس کی ماں اس کو سمجھانے کی کوشش کرتی تھی تو یہ کہتا تھا بھائی یہ تو کیا گدی کی طرح گدی کی طرح بک بک کرتی رہتی جب ماں سمجھاتی تھی تو اس کا جملہ کیا جواب کیا ہوتا تھا کہ تو گدی کی طرح بک بک کرتی رہتی محلے والوں نے بتلایا کہ یہ عصر کی نماز کے بعد یہ فوت ہوا تو جب سے یہ فوت ہوا ہے یہی یہ ہو رہا ہے روزانہ عصر کے بعد قبر پڑتی ہے اور یہ قبر سے نکلتا ہے تو اس کا سر گدے جیسا ہے دڑ انسانوں جیسا ہے تین دفعہ آواز نکالتا ہے گدے کی طرح پھر قبر میں غائب ہو جاتا ہے ہم روز یہ تماشا دیکھتے ہیں جیسے پتا چلا کہ والدین کی نافرمانی ایسا جرم ہے کہ انسان قبر میں بھی سکھی رہ سکتا نہیں تو دنیا بھی برباد ہو جائے قبر بھی برباد ہو جائے اور آخرت بھی برباد ہو جائے تو پیچھے انسان کے پاس کیا بچا اس لیے والدین کی دعائیں لینی چاہیے ان کو پریشان کر کے اپنی آخرت کو برباد نہیں کرنا چاہیے شروع میں میں نے ایک حدیث میں مبارک عرض کی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن ممبر پر خطبہ ارشاد فرمانے کے لیے ممبر کی سیڑھیاں چڑھ رہے تھے تو آپ ساتھ ساتھ آمین کہتے جا رہے تھے تو جب خطبہ مکمل ہوا تو صحابہ اکرام نے پوچھا کہ آقا آج ممبر پر چڑھتے ہوئے ہم نے ایسا منظر دیکھا ہے کہ جو پہلے کبھی بھی آپ آمین آمین کہتے جا رہے تھے اور میں اس وقت میرے پاس جو آئے تھے تو انہوں نے تین بد دعائیں کی تھی اور میں نے ان پر آمین کہا تھا پہلی بات دعا کیا تھی بھائی برباد ہو جائے وہ شخص جو رمضان المبارک کا مہینہ اپنی زندگی میں پائے اور پھر اس کی بخشش نہ ہو سکے میں نے کہا آمین پھر دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو انہوں نے کہا برباد ہو جائے وہ شخص جس نے اپنے والدین کو دونوں کو یا ایک کو بڑھاپے کی حالت میں پایا پھر وہ ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کر سکا میں نے کہا آمین پھر تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو انہوں نے برباد ہو جائے وہ شخص اس نے جس کے سامنے آپ کا ذکر کیا جائے لیکن وہ درو شریف وہ درو شریف پڑھے تو بھائی پڑھتے ہو پڑھتے ہو جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ پورا دروشی پہ یہ پڑھنا چاہیے یہ آپ کا حق ہے یہ آپ کا حق ہے اور ایسی سخت بات ہے کہ جبریل بد دعا کر رہے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمین فرما رہے ہیں اور اس کی قبولیت میں کوئی شبہ اہدا والدین کی قدر کرنی چاہیے جن کے زندہ ہیں ان کا احترام کریں اور ان کو اس میں کوئی قسر نہ چھوڑیں جن کے فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے دعا کریں اثالِ ثواب کریں اور ہر جمعۃ المبارک کو اگر ممکن ہو تو ان کی قبر پر حاضری دیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے فرمایا جو اپنے والدین کی قبر پر ہر جمعۃ المبارک کو حاضری دیتا ہے اللہ اس کو دو انعام عطا فرماتے ہیں ایک تو اس کی بخشش فرما دیتے ہیں پہلا نام کیا ہے بھائی اس کی بخشش فرما دیتے ہیں اور دوسرا انعام یہ ہے کہ اس کو والدین کی فرما بردار اولاد میں شامل فرما دیتے ہیں بات تھوڑی سی بات ہے ذرا توجہ فرمائیے یہ تو ہو گئی بات مکمل اب آگے چلتے ہیں ہمارے ہاں جو ترتیب ہے نا جو میں نے کل آخر میں بات کی تھی ہمارے ہاں جوائنٹ فیملی سسٹم ہے یعنی اکٹھے رہتے ہیں والدین اور اولاد اکٹھے رہتی ہیں کیوں بھائی اور پھر گھر میدان جنگ بنا رہتا ہے ایسے ہی ہے نا اور یہ مسئلہ ایک دو گھروں کا نہیں ہے شاید ہزاروں میں کوئی ایک آدھا ہو جہاں خیر اور معافی مل جاتی ہو ورنہ معافی ملتی اب تو یہ اس طرح حصہ بن چکا ہے معاشرے کا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں شاید اسی زندگی گزارنے کا طریقہ یہی ہے لیکن ایسا کیوں ہے در حقیقت اسلام کی تعلیمات سے محرومی کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے جوائنٹ فیملی سسٹم بہت اچھا ہے لیکن شرط یہ ہے کہ دل میں اللہ کا خوف بھی ہو اور اسلام کی تعلیمات کا پتہ بھی ہو پھر بڑا اچھا اور اگر پتہ نہیں ہے تو پھر یہ بہت بڑا بہت برا اور بہت تباہ کن ہے اور آج ایسا ہی ہو رہا ہے تو یاد رکھیے گا والدین آپ کے ہیں جو بہو گھر میں آتی ہے یہ والدین اس کے نہیں ہیں والدین بہو کے یہ بات سمجھ آ رہی یہ بات اگرچہ سخت ہے ہمارے معاشرے کے لحاظ سے لیکن نہیں کریں گے تو کون بتائے گا ٹھیک ہے اور اس کا حل اگر آپ نہیں چاہتے تو زندگی میں کبھی سکھ آ سکتا زندگی میں کبھی سکھ نہیں آئے تو اگر کڑوی بھی لگے تو دعائی کڑوی ہوتی ہے نا لیکن بندہ پی جاتا ہے اس امید پر کہ اسے مجھے شفا مل جائے گی یہ بات کڑوی ضرور ہوگی لیکن ہے حقیقت اس پر جب تک عمل نہیں کریں گے نظام چلے گا اور بڑوں بڑوں کا نہیں چلتا عام طور پہ لوگ سمجھتے ہیں کہ گھروں میں جو لڑائیاں جھگڑے مسائل پریشانیاں ہوتی ہیں ان کی وجہ غربت ہوتی ہے ایسے ہی ہے نا کیوں بھائی تو ٹرمپ غریب ہے ٹرمپ جو اس وقت امریکہ کا صدر ہے یہ غریب ہے کہ امیر ہے بولو یار اس کی اپنی بیوی سے نہیں بنتی اس سے پہلے بل گیٹس جو دنیا کا امیر ترین آدمی تھا بیس پچیس سال وہ دنیا کا سب سے امیر آدمی رہا اس کی اپنی بیوی سے نہیں بنتی اور اس کا پہلے نمبر سے نیچے آنے کی وجہ یہ بنی کہ اس کی بیوی نے اس کو طلاق دے دی بل گیٹس کی بیوی نے اس کو یہ شکر ہے اسلام کی برکت سے پاکستان مسلمانوں کو اجازت نہیں مسلمان عورتوں کو اجازت نہیں کہ وہ خامد کو طلاق لیں لیکن امریکہ میں یہ بھی ہو رہا ہے تو اس کی بیوی بی نے اس کو طلاق دے دی پھر اس کی دولت دو حصوں میں تقسیم ہوگی آدھی اس کے پاس چلی گی آدھی اس کے پاس رہ گئی اس لیے وہ غریب پہلے نمبر سے نیچے آ گئی تو یہ مسئلے نہیں ہیں گھر میں جو مسائل ہیں اس کی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اخلاق سے محرومی ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق زندگیوں میں آئیں گے تو پھر کیا ہوگا انقلاب آئے گا اور پھر یہ ہو نہیں سکتا کہ معاشرہ ترقی اسلام کے اصول ایسے ہیں ان پر کافر بھی عمل کرے گا تو اس کو بھی نتیجہ سو فیصد ایسا ہے نا دیکھیے گا چیز کے اوپر لکھا ہو میڈ ان جاپان لوگ خریدنے میں دیر کرتے ہیں کیوں کیوں دیر نہیں کرتے اس لیے کہ ان کو پتا ہے جاپان والے بےمانی تو یہ کس کا یہ یہ ٹائٹل کس کا تھا ایمانی نہ کرنا یہ پیغام کن کو دیا گیا تھا منغشا فل سمینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو ایمانی کرتا ہے اس کا ہم سے کوئی تعلق تو یہ مسلمانوں والا کام جاپان والے کر رہے ہیں تو ان کا نام ہی کافی ہے اور ہم نے کیا کیا اس کو نظر انداز کیا تو ہمیں کوئی بھی پوچھنے والا نظریل ہو رہے ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ظریل ہوں گے تو اسلام کے اصول اتنے زبردست ہیں کہ ان پر کافر بھی عمل کرے گا تو اس کو دنیا میں رزلٹ پورا تو یہ ہو سکتا ہے مسلمان عمل کرے تو اس کو رزلٹ آمی ہیے ٹھیک ہے, ہے بھائی ہوتا وجہ کیا ہے کہ بھائی میری بات سے ناراض بھی نہیں ہونا اور میں بڑی معذرت کے ساتھ عرض کرتا ہوں کہ یہ حقائق ہیں جب بہو گھر میں آتی ہے نا اس کو یعنی لڑکے کی بیوی سمجھ کر نہیں لایا جاتا اس کو سارے گھر کی نوکرانی سمجھ کر لایا جاتا ہے اور اس کے ساتھ سلوک بھی پھر وہی وہ کیا جاتا ہے سارے سمجھیں یہ جی کیا ہے ہماری نوکرانی ہے اور کسی کی خدمت میں اگر اونچ نیچ ہوگی تو پھر اس کی خیر تو بتلائیے جب طرز عمل یہ ہوگا تو پھر وہاں خوشحالی آئے گی جب طرز عمل یہ ہوگا پھر وہاں محبتیں پیدا ہوں گی کیوں بھی ہونا کیا چاہیے کہ بھئی یہ شکوہ تو کیا جاتا ہے کہ بہو ساس سسر کو والدین سمجھنے کے لیے تیار نہیں لیکن کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ ساس سسر بھی بہو کو بیٹی سمجھنے کے لیے تیار ہیں کیوں بھائی ایسا ہوتا ہے پھر یہ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری بیٹیاں اپنے گھروں میں سکھی رہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ لوگوں کی بیٹیاں جو آپ کے گھر میں آئی ہیں ان کو اپنی بیٹی سمجھو ان کو اپنی بیٹی اور اس کے ساتھ وہی سلوک کرو جو آپ اپنی بیٹی کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں اس کی برکت سے اللہ تمہارے گھروں میں بھی اپنی رحمتیں نازل فرمائے گا اور تمہاری بیٹیوں کو ان کے گھروں میں سکھا تھا اور اگر یہ نوکرانی سمجھنے والا سسٹم جو ہمارے ہاں چل رہا ہے اس کی تباہی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں بعد دوسروں کو عزت دو کسی کو نوکر سمجھو گے تو بلا آپ کی عزت کرے گا کیوں بھائی آج کل تو پاکستان میں خاص طور پہ تو اینٹ کا جواب تو پتھر میں مل جائے یہ بھی غنیمت ہے اینٹ کا جواب پتھر سے مل جائے یہ بھی تو ہم کہتے ہیں کہ پتھر مارے اور جواب میں ہمیں پھول ملے ایسا ہوتا نہیں ہے یہ اصول نہیں یہ اصول نہیں, نہیں ہے یہ قانون قدرت نہیں ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی ہستی کو گزری ہے دنیا میں کیوں بھائی اللہ قرآن کے قرآن میں ان کے بارے میں کیا رہے ہیں؟ کہ کیا فرماتے ہیں فبیم رحمت اللہ اللہ کی بڑی رحمت ہے کہ آپ صحابہ کے ساتھ نرمی سے پیش آتے ہیں اگر آپ سخت دل ہوتے فضل سخت مزاج ہوتے سخت دل ہوتے لن من حولک تو یہ آپ کے ارد گرد سے آپ کے صحابہ تتر بیتر ہو جاتے کوئی آپ کے پاس بیٹھنا بھی گوارا کس کو کہا جا رہا ہے رسول اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے اگر آپ سخت مزاج اور سخت دل ہوتے تو صحابہ آپ کے قریب بھی نہ بیٹھتے تو کائنات کے امام جو ہیں ان میں اگر سختی ہوتی تو کوئی ان کے قریب بھی تو ہمارے ہاں ہم میں اگر سختی ہوگی تو لوگ ہمارے قریب بیٹھیں کیوں بھائی تو ہم چاہتے یہ ہیں کہ ہم کسی کو سخ کا سانس نہ آنے دیں اور اس کے جواب میں وہ کیا کرے کیوں بھائی وہ ہمیں ہاتھ ہاتھوں پہ اٹھاتا پھرے اور وہ ہمارے قدموں میں بیٹھنا اپنے لیے قابل فخر کر تو عزت دیں جس کا جو حق ہے وہ دیں عزت دیں محبت سے پیش آئیں نرمی کا مظاہرہ کریں پھر بھی اگر کوئی تکلیف ہو جائے تو اس پر صبر کریں یہ گھروں کو چلانے کا طریقہ ہے جس طرح ہم چلاتے ہیں اس طرح تو جانور بھی نہیں چلتا انسان کیسے چلے گا اللہ ہماری اصلاح فرمائے اور ان گزارشات پر عمل کر کے اپنے گھروں کو جنت کا نمونہ بنانے کی توفیق قدہ فرمائے سبحان ربی العلی جلال الب سبحان ربی العالی جلال الباب سبحان ربی العلی جلال الباب لََ لہ الشریکل لہ الملک وحمد ولاک الشین قدیر اللّہ علمہ آقعت ولا معطي لما منعت ولا الجد منك الجد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار الہ العالمین فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما دی ان کو اس علم و ستم سے ہمیشہ کے لئے نجات عطا فرما دی اللہ العارمن حمباس کے مجاہدین کو اسرائیل کے صفحہ حسی سے مٹانے کا ذریعہ بنا دیجئے امریکہ برطانیہ دنیا بھر کے یہودی اور ان کے حمیتھیوں کو چن چن کے اپنے قہر اور غضب کا نشانہ بنا دیجیے فلسین کے علاوہ بھی دنیا بھر میں جہاں بھی مسلمان مظلوم ہیں ان کی دستگیری فرما دیجیے ان کے مسائل کو اپنی رحمت سے حل فرما دیجیے ہم سب کو اپنی ذمہ داریوں کو سمجھ کر ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا نے رب بر ہم ہما کمارب بیانی صحیح رہبر ہم ہما رب بیانی صحیح